बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़ीशान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। आज की टॉपिक्स की जानिब बढ़ने से पहले गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरा और आपका राब्ता यूँ ही बना रहे, और अगर आप चाहें तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। आज के मौज़ूआत का जिक्र कर लेते हैं जी। आज हम बात करेंगे कि क्या मुल्क में एक नया सियासी इत्तेहाद बनने जा रहा है। ऐसी बहुत सी खबरें हैं कि शायद कोई एक नया सियासी इत्तेहाद बनेगा। कौन कौन से सियासी जमातें या सियासी कायदीन उसमें शामिल होंगे, इस बारे में बात करेंगे। इमरान खान ने जेल से एक नई चाल चली है और उसके बाद इमरान खान के मुखालिफिन के हाथ पांव फूल गए हैं। इवन कि इस्लामाबाद में दौड़ें लग गई हैं, परेशान हो गए हैं इमरान खान के मुखालिफिन। ऐसा क्या कर दिया इमरान खान ने, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। और अदालतों की जानिब से भी इमरान खान को सलामी पेश की गई है। वो क्या सलामी है, किस सूरत में इमरान खान को ये सलामी पेश की गई, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो बढ़ते हैं जी पहली खबर की जानिब। तहरीक इंसाफ के वफ्द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई है और इस हवाले से सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा बहस भी की जा रही है। कुछ लोग तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं। ये कह रहे हैं कि जो इमरान खान मौलाना फजलुर रहमान को तनकीद का निशाना बनाते थे, अब उन्हीं का वफ्द जो है वो जाके मिल रहा है मौलाना से। तो यहाँ पर उनके लिए मेरा जवाब ये है कि सियासत में हमेशा दरवाजे खुले रखे जाते हैं। सियासत में कुछ भी हरफ आखिर नहीं होता। अगर कोई ये कहे कि मैं किसी से बात नहीं करूँगा, इवन के एक स्टेज पर आके इमरान खान साहब ने भी ये बात की थी कि वो किसी से हाथ नहीं मिलाएंगे, किसी से बात नहीं करेंगे, तो उसका नतीजा क्या निकला कि उनके लिए तमाम रास्ते बंद होना शुरू हो गए एक एक करके। लेकिन सियासत में टाइमिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उस टाइमिंग को सामने रखकर तमाम तर फैसले किए जाते हैं। और जिस तरह से मैंने पहले कहा कि सियासत में हमेशा दरवाजे बंद नहीं किए जाते, सियासत में कोई ना कोई रास्ता सामने खुला रखा जाता है ताकि अगर एक रास्ता बंद हो तो दूसरा रास्ता इख्तियार करते हुए आगे जाया जा सके। और इसी के पेश नज़र तहरीक इंसाफ के वक्त की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई है। असद कैसर इस वक्त की सरबराही कर रहे थे और बकौल असद कैसर के उन्होंने कहा कि जी मौलाना फजलुर रहमान की खुशदामन का इंतकाल हुआ था, गालिबन 11 अक्टूबर को इंतकाल हुआ था, और उसकी ताज़ीद के लिए आए हैं। असद कैसर ने यह कहा कि ये हमारी पश्तून रिवायात में से है कि हम सियासी लोग जो है वो मुलाकातें करते हैं और ये ताज़ियत जो है वो करते हैं ऐसे अगर कोई इंतकाल हो जाता है। तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन डेफिनेटली जब सियासी लोग मिल बैठते हैं, सियासी शख्सियात मिल बैठती हैं, तो सियासत भी ज़ेर बहस आती है और सियासी इम्कानात पर भी बात होती है। तो इस मुलाकात में भी जो है वो बात हुई है सियासत के हवाले से। अब क्या बात हुई है, मैंने गुज़िश्ता व्लॉग में जिक्र किया था कि बिलावल भुट्टो जरदारी और दीगर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग हैं उनका मौलाना फजलुर रहमान से रब्ता हुआ है। और उसके बाद मोहम्मद अली दुरानी साहब भी मौलाना फजलुर रहमान से मिले हैं। मोहम्मद अली दुरानी साहब इस वक्त मफाहमती सियासत कर रहे हैं और सबको एक पेज पर लाने की, मफाहमत कराने की बात कर रहे हैं, और इन्हीं कोशिशों में वो मसरूफ़ अमल हैं। ये अलग एक डिबेट है कि ये कोशिशें कहाँ से इनिशिएट हुई हैं और मोहम्मद अली दुरानी साहब को कौन इस वक्त जो है वो तमाम तर कोशिशें करने के लिए कह रहा है। इस पर भी यकीनन बात करेंगे आने वाले व्लॉग्स में। लेकिन मोहम्मद अली दुरानी की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के राब्ते हुए, और इस तशवीश का इजहार किया गया कि जिस तरह से नून लीग को डील दी गई है और ढील दी गई है, तो नून लीग तो सब कुछ खा जाएगी। पाकिस्तान में हुकूमत अगर वो बनाएगी, हर जगह पर, पंजाब में, इवन के सिंध में ऐसा इत्तेहाद बनाने की कोशिश की जा रही है जो कि मुस्लिम लीग नून के साथ शामिल होगा। जो बलूचिस्तान है वहाँ पर तो पहले ही एक हाइब्रिड निज़ाम होता है। केपी में जिस तरह से मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद बनाने की कोशिश करवाई जा रही है, वहाँ से परवेज़ खटक का और एएनपी का ग्रुप में लाके, तो इस तशवीश का इजहार किया गया कि नून लीग तो सब कुछ खा जाएगी, हमारे हिस्से कुछ नहीं आएगा। तो इसी पर जो है मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ और असद कैसर की मुलाकात मौलाना फजलुर रहमान से भी उसी सिलसिले की एक कड़ी थी। अब ये मुलाकात जब होती है तो मियां नवाज शरीफ और उनके जो दीगर रुफ़का हैं, जो दीगर हामी हैं, उनके हाथ पांव फूल जाते हैं, वो परेशान हो जाते हैं और भाग दौड़ शुरू कर दी जाती है। फौरी तौर पर टास्क दिया जाता है एक अहम रहनुमा को मुस्लिम लीग नून के। वो अहम रहनुमा कौन है? खुर्रम दस्तगीर साहब, जो कि साबिक वफाकी वज़ीर हैं। उन्हें ये टास्क मिलता है कि वो फौरी तौर पर जाएं और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करें, उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें, उनके ख़दशात दूर करें, और जो भी मामलात हैं उनके साथ जो है वो बैठ कर बात करें। खुर्रम दस्तगीर को और सिर्फ यहीं पर इक्तफ़ा नहीं हुआ, बल्कि एक बहुत अहम शख्सियत जो कि इस्टेब्लिशमेंट की बहुत करीबी समझी जाती है, इवन के निगरान हुकूमत का भी वो हिस्सा हैं और इस्टेब्लिशमेंट के ही वो समझे जाते हैं कि वो शख्सियत इस्टेब्लिशमेंट की ही जो है वो ख़ासी करीबी है। वो हैं सरफराज बुगटी साहब, जो कि निगरान वज़ीर दाखिला हैं। वो भी भागते हैं फौरी तौर पर, उन्हें भी ये टास्क मिलता है। ये टास्क कहाँ से मिला?
اس بارے میں تو خیر کوئی مصدقہ خبر نہیں ہے، لیکن وہ بھی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں تو ڈیفینیٹلی وہیں سے کوئی رابطہ ہوا ہوگا، وہیں سے کوئی بات کی گئی ہوگی۔ شکوے شکایات جو مولانا فضل الرحمان کے ہیں، یہ کہا گیا کہ جی وہ دور کریں، ان تحفظات کو جو ہے وہ دور کیا جائے۔ یہ ایک بہت بڑی چال جو کہ عمران خان نے چلی ہے، میں یہ کہوں گا کہ ایک بار پھر سے ثابت کر دیا ہے عمران خان کہ وہ بڑے سیاستدان ہیں، وہ بڑے لیڈر ہیں۔ جس طرح سے وہ جیل میں بیٹھ کر اس طرح کے جو فیصلے کر رہے ہیں، اب مولانا فضل الرحمان سے جب ملاقات ہوئی ہے تو اس کے بعد اب خبریں ہی آنا شروع ہو گئی ہیں کہ شاید کوئی نیا سیاسی اتحاد بننے کے لیے جا رہا ہے۔ سیاسی اتحاد کس کے خلاف بنے گا؟ وہ پی ایم ایل این کے خلاف بنے گا، کیونکہ پی ایم ایل این کو تو اس وقت مکمل سپورٹ حاصل ہے اسٹیبلشمنٹ کی۔ پی ایم ایل این کو جس طرح سے وہ مبینہ ڈیل دی گئی ہے جس کے تحت وہ پاکستان میں آئے ہیں، نواز شریف، ان کے تمام تر کیسز معاف ہو رہے ہیں، ایک کے بعد ایک ریلیف مل رہا ہے، جس طرح سے انہیں پروٹوکول دیا جا رہا ہے، جس طرح سے سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے، ایک وزیر اعظم کی سیکیورٹی انہیں دی گئی ہے، تو اس سے تو سب کچھ عیاں ہو گیا ہے۔ تو اب اس ڈیل کے راستے میں جو باقی سیاسی جماعتیں ہیں وہ آئی ہیں، خصوصاً پاکستان پیپلز پارٹی، اور مولانا فضل الرحمان نے اس بارے میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اچھا، نواز شریف کی سہولت کاری جس طرح سے کی جا رہی ہے، ان کی سزا معطل کر دی گئی، اور کہا کیا گیا، یہ مختلف جو ویب سائٹس ہیں، مختلف اخبارات ہیں، اس میں یہ خبر لگی ہوئی تھی، میں اس کا تذکرہ بھی کرنا چاہوں گا کہ نگران پنجاب حکومت کی جانب سے ان کی سزا معطل کر دی گئی، اور یہ کہا گیا کہ میاں نواز شریف بیمار ہیں، عمر رسیدہ ہیں، وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہیں، تو وہ سزا نہیں کاٹ سکتے، ان کی دل کی شریانوں کا مسئلہ ہے، ان کی دماغ کو خون فراہم کرنے والی شریان میں بلاکیج ہے، اور پلیٹلیٹس ان کے اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، پورے نہیں ہوتے، تو وہ سزا نہیں کاٹ سکتے۔ لیکن یہی نواز شریف ہیں جو کہ 4 سال انہوں نے گزارے ہیں لندن میں، اس دوران انہوں نے یورپ کا ٹور بھی کیا، اس دوران انہوں نے عمرے کی سعادت بھی حاصل کی، اسی دوران وہ وہاں سے فلائی کرتے ہیں، دبئی آتے ہیں، دبئی سے وہ فلائی کرتے ہیں اسلام آباد آتے ہیں، اسلام آباد سے فلائی کرتے ہیں ایک ہی دن میں، اسلام آباد سے فلائی کرتے ہیں لاہور آتے ہیں، یہاں سے دوبارہ سے ہیلی کاپٹر میں وہ شاہی قلعہ آتے ہیں، پھر جلسے سے خطاب کرتے ہیں، اب وہ پیشیاں بھگت رہے ہیں، مری چلے گئے، وہاں سے ڈیلی واپس آتے ہیں، پیشی بھگتتے ہیں، پھر واپس جاتے ہیں، اور اب وہ کیمپین بھی کریں گے۔ یہ ایک بیمار آدمی ہے، عمر رسیدہ آدمی ہے، جس کو یہ کہا گیا کہ وہ سزا نہیں کاٹ سکتا، وہ جیل نہیں کاٹ سکتا، وہ یہ تمام تر ایکٹیویٹیز کر رہا ہے۔ تو بہرحال ان تمام تر چیزوں کو لے کر مختلف سیاسی جماعتوں نے جس طرح سے تشویش کا اظہار کیا، تو اب ایک نیا سیاسی اتحاد بننے کا اندیا بھی دیا جا رہا ہے۔ یہ سیاسی اتحاد کہاں بنتا ہے، کیسے بنتا ہے، ڈیفینیٹلی آنے والے دنوں میں اس کا پتہ چلے گا، لیکن عمران خان بہرحال ایک بار پھر سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو گئے ہیں، سب کے لیے اہمیت اختیار کر گئے ہیں، پی ٹی آئی اہمیت اختیار کر گئی ہے، اور پیپلز پارٹی نے بھی، مولانا فضل الرحمان نے بھی یہ کہا ہے کہ پنجاب میں اگر کوئی پی ایم ایل این کا صحیح مقابلہ کر سکتا ہے تو وہ پی ٹی آئی ہے۔ اسی لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کے لیے ہونی چاہیے، عمران خان کو میدان میں پی ٹی آئی کو میدان میں ہونا چاہیے، یہ باقاعدہ طور پر بیانات سامنے آئے ہیں۔ اچھا جی، یہ خبر ہو گئی۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان کو عدالتوں کی جانب سے سلامی پیش کی گئی ہے۔ وہ سلامی کیا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ جو کہ آج کل انصاف کا منبع بنی ہوئی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ میاں نواز شریف کے ایک ایک کر کے کیسز میں انہیں ریلیف مل رہا ہے، کیسے انہیں وہاں سے ضمانتیں دی جا رہی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی سائفر کیس سے متعلق ایک پوسٹ اریسٹ بیل کا کیس تھا، ضمانت کے لیے درخواست دائر کی گئی تھی، اور اس پر فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا۔ یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا 16 اکتوبر کو، اور یہ سنایا گیا ہے 27 اکتوبر کو، اور یہ درخواست مسترد کر دی گئی ہے ضمانت کی۔ ایک طرف میاں نواز شریف کی درخواست آتی ہے، فوری طور پر نوٹسز جاری ہوتے ہیں، فوری طور پر ریکارڈ بھی آ جاتا ہے، جواب بھی جمع ہو جاتا ہے، فیصلہ جس دن محفوظ ہوتا ہے اس سے ٹھیک 15 منٹ کے بعد، آدھے گھنٹے کے بعد وہ فیصلہ سنا دیا جاتا ہے۔ اور دوسری جانب انصاف کا یہ نظام ہے کہ عمران خان کے خلاف 16 اکتوبر کو فیصلہ محفوظ کیا گیا، اور سنایا کب جا رہا ہے 27 اکتوبر کو، اور درخواست مسترد کر دی گئی اس کیس میں جس میں یہ کہا جاتا ہے، آئین یہ کہتا ہے کہ انوسینٹ انٹل پروون گلٹی، جب تک کسی پر کوئی الزام ثابت نہیں ہو جاتا تب تک وہ معصوم ہے۔ یہ بنیادی حقوق جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان فراہم کرتا ہے، یہ اس میں کہا جاتا ہے۔ تو بہرحال ضمانت کی درخواست مسترد کر دی گئی، اس کے ساتھ ساتھ جیل کے اندر عمران خان کا ٹرائل روکنے کی استدعا بھی مسترد کر دی گئی ہے۔ عمران خان کا ٹرائل روکنے کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ یہ چونکہ آئین کے آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی ہے، فیئر ٹرائل کا حق نہیں مل رہا ہے، جیل کے اندر ٹرائل نہیں ہونا چاہیے بلکہ عدالت کے اندر ہونا چاہیے،
اس استدعا کو بھی مسترد کر دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ جی سیکیورٹی تھریٹس ہیں، لہٰذا جیل کے اندر ہی ٹرائل ہوگا۔ تو یہ نظام انصاف ہے جو کہ ہو رہا ہے۔ نظام انصاف کی بات ہوئی ہے تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے حوالے سے میں نے گزشتہ ویلاگ میں بات کی تھی کہ ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات آئی ہیں اور وہ چونکہ نون لیگ کی ہٹ لسٹ پر ہے، تو اب خبر تازہ ترین یہ آئی ہے کہ انہیں شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے اور ان سے جواب بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سلسلے میں مزید کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹس میں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔